أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: قال موسى إلهي أريد قربك، قال قربي لمن استيقظ ليلة القدر، قال إلهي أريد رحمتك، قال رحمتي لمن رحم المساكين ليلة القدر، قال إلهي أريد الجواز على الصراط، قال ذلك لمن تصدق بصدقة في ليلة القدر، قال إلهي أريد من أشجار الجنة وثمارها، قال ذلك لمن سبح تسبيحة في ليلة القدر، قال إلهي أريد النجاة من النار، قال ذلك لمن استغفر في ليلة القدر، قال إلهي أريد رضاك، قال رضايا لمن صلى ركعتين في ليلة القدر. مستدرك الوسائل، جلد نمبر 7، صفحة 456. پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا، حضرت موسیٰ نے اللہ سے کہا، میرے اللہ تیرا قرب چاہتا ہوں. اللہ نے کہا، میرا قرب اس کے لیے ہے جو شب قدر میں بیدار رہے. جناب موسیٰ نے کہا، میرے اللہ تیری رحمت چاہتا ہوں. اللہ نے کہا، میری رحمت اس کے لیے ہے جو شب قدر میں مساکین پر رحم کرے. جناب موسیٰ نے کہا، میرے اللہ صراط سے گزرنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا، یہ اس کے لیے ہے جو شب قدر میں صدقہ دے. جناب موسیٰ نے کہا، میرے اللہ جنت کے درخت اور اس کے پھل چاہتا ہوں. اللہ نے کہا، یہ اس کے لیے ہے جو شب قدر میں تسبیح پڑھے. جناب موسیٰ نے کہا، میرے اللہ جہنم سے نجات چاہتا ہوں. اللہ نے کہا، یہ اس کے لیے ہے جو شب قدر میں استغفار کرے. جناب موسیٰ نے کہا، میرے اللہ تیری رضا و خوشنودی چاہتا ہوں. اللہ نے کہا، میری رضا اس کے لیے ہے جو شب قدر میں 2 رکعت نماز پڑھے. اللہ ہمیں شب قدر کی معرفت اور اس شب میں ہمیں نیک اعمال بجا لانے کی توفیق عنایت فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.